أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا، عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق، وحلوا أساور من فضة، وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم سعيكم مشكورا. سورة الدهر انسان کی تاریخ ٹوٹلی بیان کرتی ہے کہ شروع میں کیا تھا، پھر کیا بنا، پھر کیا اس نے بننا ہے، کس امتحان کے لیے اسے پیدا کیا گیا، اور اس امتحان میں کون کامیاب کون ناکام، کامیابی کے اسباب کیا ہیں اور اسی طرح ناکامی کے اسباب کیا ہیں، اسی طرح پھر جو اس امتحان میں کامیاب ہو ان کا نتیجہ، رزلٹ، نتیجہ اور آخری انتہا کیا ہے، کیا پیاری پیاری نعمتیں انہیں عطا کی جائیں گی، اور جو اس میں ناکام ہوا ان کا برا حشر اور برا انجام کیا ہوگا. تو آیت نمبر 20 میں اللہ رب العالمین اس امتحان میں کامیاب ہونے والوں کو مزید جو ایک نعمت دینی ہے وہ بیان کرتے ہیں. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. اور جب آپ دیکھیں گے ثم وہاں، رأيت نعيما، تو آپ دیکھیں گے بہت ساری نعمتیں، وملکا کبیرا، اور بہت عظیم بادشاہت. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ وہاں بہت بڑی بادشاہت ہوگی یا بڑی نعمتیں ہوں گی، بلکہ اسلوب یہ استعمال کیا ہے کہ جب آپ وہاں دیکھیں گے تو بہت بڑی نعمتیں اور بڑی بادشاہت آپ کو نظر آئے گی. یہ اس سے ملتا جلتا انداز ہے جیسے ہم کسی سے کہتے ہیں کہ یار جب آپ دیکھیں گے تو پھر آپ کو مزہ آئے گا، پھر آپ کو سمجھ آئے گی. تو جب آپ وہ عظیم نعمتیں دیکھیں گے، وہاں کی زندگی آپ کو نظر آئے گی، اس جنت کی، آخرت کی فراوانیاں، بہت ساری نعمتیں، آسائشیں، اور اسی طرح بہت بڑی سلطنت اور بادشاہت. وہ جنت جس کے متعلق آپ علیہ السلام فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث سے آپ نے سمجھی اور پڑھی ہے، لموضع احدکم فی الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا، لموضع صوت احدکم فی الجنہ. تو جنت میں ایک کوڑے کے برابر جگہ بھی اگر کسی انسان کو مل جاتی ہے، دنیا اس کی تمام نعمتیں، مال جائیداد، روپیہ پیسہ، سونا چاندی، بینک بیلنس وغیرہ، ان سب سے اتنی معمولی جگہ جو شاید بہت چھوٹی ہے دنیاوی اعتبار سے، تو یہ بڑی ہوگی اس انسان کے لیے. اس دائمی گھر کی ہلکی کامیابی بہت بڑی. صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک بندے کو لائے جائے گا جو بہت کھاتا پیتا، بڑی نعمتیں لیتا دیتا بندہ، دنیا میں بڑی راحتیں جسے نصیب ہوئی، رب تعالی
لیکن ہوگا یہ بندہ اللہ کو ناراض کرنے والا، اللہ سے دور رہنے والا، اللہ کا باغی. تو رب تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیں گے کہ اس کو لے جائیے اور جہنم کا ایک نظارہ کروائیے، اسے لے جایا جائے گا اور ایک نظر جہنم دکھائی جائے گی. واپسی پر اس سے پوچھا جائے گا، اللہ پوچھیں گے کہ کیا دنیا میں کوئی نعمت، کوئی راحت، کوئی فراوانی دیکھی لی؟ حالانکہ ساری دنیا، ساری زندگی اس نے اپنی مرضی کی گزاری ہوگی، حتیٰ کہ اللہ اور رسول کا حق بھی مارا، کوئی قسم کسی قسم کی تکلیف نہ برداشت کی، اور ہر سہولت اسے میسر تھی، نہ اسے گرمی لگی، نہ اسے سردی لگی، نہ غربت دیکھی، نہ فقر و فاقہ دیکھا، نہ مشکلات جھیلی، نہ مصیبتیں دیکھی. لیکن ایک جہنم کا نظارہ دیکھا، واپس آیا، پوچھیں گے اللہ تعالیٰ کہ بتائیے کوئی نعمت، کوئی سہولت دنیا میں ملی، نظر آئی؟ تو قسم اٹھائے گا کہ اللہ کی قسم میں نے زندگی بھر، حدیث کے الفاظ ہیں من نعیم قط، کبھی بھی کسی قسم کی کوئی نعمت میں نے دیکھی نہیں. نعیم آپ جانتے ہیں کہ نکرہ جب نفی وغیرہ کے سیاق میں آئے تو یہ عموم کا معنی پیدا کرتا ہے، ان عموم کے صیغوں میں سے کہ یہ بھی اسلوب ہے، جہاں وہ وہاں یہ بھی ہے. من نعیم، کسی قسم کی کوئی نعمت، قط تو پھر تاکید لائے، کبھی بھی میں نے نہیں دیکھی دنیا میں، وہ کہ وہ سب اسے بھول جائیں گے. اور اسی کے مقابلے کے ایک شخص ساری زندگی اللہ کے لیے مشکلات جھیلیں، برداشت کی، جانی، مالی، فکری، ذہنی، گھر کی، بیر کی، اپنوں کی، پرایوں کی، دنیاوی معاملات میں، دینی میں، مشکلات ہی مشکلات، لیکن اللہ کے لیے دوڑ دھاڑ کی ہوگی، راضی کیا ہوگا. فرشتوں سے کہا جائے گا کہ لے جائیے اور ایک نظر جو ہے وہ جنت دکھائیے، سیر کروائیے. صحیح مسلم کی حدیث، کچھ ناشے یہ کچھ کیا جائے گا، پھر رب العالمین پوچھیں گے کہ بندے کیا دنیا میں کوئی مشکل دیکھی ہے؟ کبھی قسم اٹھائے گا کہ اللہ کی قسم، اس کے الفاظ ہوں گے من بوس قط، کبھی بھی میں نے کوئی مشکل، کوئی مصیبت، کوئی غم، کوئی دکھ، کوئی پریشانی دیکھی ہی نہیں، پہنچی ہی نہیں، میں بھول جائے گا. فقط ایک دفعہ کا نظارہ، تمام ہر قسم کی مشکلات جو اس بندے نے جھیلی ہیں اللہ کے لیے، حتیٰ کہ اگر بدن ٹکڑے ٹکڑے بھی رب تعالیٰ کے لیے ہوا ہے تو اسے بھی یہ انسان بھول جائے گا. یعنی فقط یہ ایک جنت کی اتنی نعمت، اتنی عظیم نعمت، اور جہنم کی سزا اتنی بڑی ہے. اسی طرح پھر مزید اس جنت میں رب تعالیٰ کا دیدار بھی ہے، تو جنت سے پھر بڑی نعمت رب تعالیٰ کا دیدار. پیچھے سورہ قیامہ میں بات گزری، وہ ملکن کبیرہ، اور بہت بڑی بادشاہت ہے. یقیناً یہ بھی بات عقل کو سمجھ آنے والی ہے کہ وہاں ہر بندہ بادشاہ کیسے ہے، وہاں کی بادشاہت ہے. یعنی دنیا کا یہ ہے کہ ہم بادشاہ محدود ہوتے ہیں، گنے چنے، گنتی کے افراد، وہاں ہر بندہ ہی ایک لحاظ سے بادشاہ جو جنت چلا گئے. ہم نے کہا کہ یہ بادشاہت ہے کیسے، دنیا کی بادشاہت کیا ہوتی ہے؟ کہ بندے کو ہر قسم کی سہولت میسر، کچھ چیز چاہیے اٹھنا نہ پڑے، تکلیفیں پہنچتی نہ آئے تو ٹل جاتی ہیں. بات مانے قبول کی جاتی ہے،
افراد ہوں، خادم ہوں، اسی طرح کوئی مصیبت، پریشانی، غم، حزان نہیں. دنیا میں تو ختم تو ہو نہیں سکتی، کم ہو، یہ کہی. اور وہاں ہر فرد کو یہ چیز میسر ہے، ہر قسم کی سہولت ملی ہے، کھانے کی ہر نعمت دی گئی ہے، ہر قسم کا پینا اسے مل گیا ہے، ہر اس کی مصیبت ٹل گئی ہے، نہ کوئی غم، نہ کوئی پریشانی، نہ کوئی بیماری، نہ سر درد، نہ بخار، نہ طرح طرح کی اور بیماریاں، نہ گھر کی پریشانی، نہ اہل و عیال کی پریشانی، کسی طرح کی کوئی پریشانی اور مصیبت انسان کے لیے ہے نہیں. تو اس لیے وملکن کبیرہ، بہت بڑی بادشاہت ہے جو ہر حصے، ہر بندے کے حصے میں آنی ہے، اور رب تعالیٰ عطا کریں گے اور دیں گے. اور کچھ یہ اللہ کی بادشاہی بہت بڑی ہوگی نا، وملکن کبیرہ، وہ بھی ہوگی، بہت بڑی بادشاہی، اتنی عظیم جنت، اور اس کے اندر پھر اتنے انسانوں کو رکھنا، اور پھر اس انداز سے کہ ہر ایک ہی خوش ہو، کسی کو کوئی پرابلم نہ. آپ دیکھ لیں، ہمارے کنبے قبیلے کے دو افراد ہوں گے ہم سے نہیں سنبھالنے ہوں گے، چار مہمان ہوں گے ہم پریشان ہو جائیں گے. وہاں بس ہر ایک خوش ہے، کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے، نہ خدمت میں، نہ ملنے میں، نہ نعمتوں کے اندر کی خامی یا خرابیاں، نہ ایک خواہش نہ پوری ہو انسان کی، کھانے پینے وغیرہ وغیرہ کی، سب کچھ ہی انسان کو میسر ہے اور مل رہا. تو ملکن کبیرہ، تو جو یہاں کے دنیا میں اللہ رب العالمین کے لیے غربت، فقیری، مسکنی، مسکنت کی زندگی گزاریں گے، وہاں بادشاہتیں ملیں گی انہیں. اور یہ اکثر تاریخ دیکھیں، اسی بنا وہ قیصر اور ہرقل انگریز بادشاہ نے جو سوال کیا تھا صحیح بخاری کی حدیث میں، ابو سفیان سے، کہ یہ بندہ جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہا، فَأَشْرَفُ النَّاسِ يَتَّبِعُونَهُمْ ضُعَفَاؤُهُمْ، اس کی پیروی کرنے پیتے لوگ ہیں یا پھر غریب غربا ہیں مسلمان ہونے والے. قال بل ضعفاؤہم، کہانی و غریب و مسکین. پھر آخر میں فرمایا تھا نا کہ وَكَذَلِكَ أَتْبَاعُ الرُّسُلِ، رسولوں کے پیروکار اسی طرح ہوتے ہیں تاریخ میں، اور غریب و مسکین فقیر ہوتے ہیں اکثر. اس کی بڑی ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ اللہ کو کسی کے مال کا نہیں فائدہ، اس کی نہیں ضرورت، لیکن بندوں کی عاجزی انکساری چاہیے. یعنی دین کا کام لینے کے لیے جس طرح ہمیں نا مالداروں کی تلاش ہوتی ہے یا لالچ ہوتی ہے، بس اوقات اللہ رب العالمین کو اپنے دین کی خدمت کے لیے پیسوں والے نہیں، عاجزی انکساری والے چاہیے ہوتے ہیں، جو اللہ کو ہی سب کچھ سمجھتے ہوں اور اپنے آپ کو اور اپنی نعمتوں اور دولتوں کو، اپنی حیثیتوں کو بڑا معمولی سمجھتے ہیں، خاکسار، متوازے. اللہ پھر ان افراد کو اپنے دین میں استعمال کرتا ہے، دین کا کام لے گا ان سے، رہ جاتے ہیں مال و دولت ثروت والے افراد، ان سے اللہ کم کام لے گا. ہاں ایک کدو کا کوئی ایسا ہو جسے رب تعالیٰ مالی شکل میں، انفاق کی صورت میں دین کا کام لے لیں، وہ بھی نہیں نصیب ہوتا عموماً. یا کوئی ان میں سے یکا دکا ہو کہ اپنے بیٹوں کو، بچوں کو لگا دیا دینی علم کو حاصل کرنے کے لیے، یہ تو پھر بہت ہی کم ہے نا. اس زمانے میں آپ دیکھ، تو دراصل اس غریبی اور مسکینی کا بدلہ بھی ہے نا، ملکن کبیرہ، جو انہوں نے دنیا میں غربت کی،
اجنبیت کی زندگی گزاری ہے، وہاں اللہ نے بلال اور صہیب اور اصحاب صفہ حتیٰ کہ اس زمانے تک غربا اور مساکین دین کے خادم جنہیں طعنے دیے جاتے ہیں کہ ہمارے ٹکڑوں پر پلے ہیں آپ، یہ ہے اور وہ ہے، تو اس غریبی کا انہیں الجزاء من جنس العمل کے تحت بدلہ ملا و ملکاً کبیرہ. عالیہم ثیاب سندس، اب کچھ اس بادشاہت اور نعمتوں کا بیان بھی ہے مزید، اور اسی طرح لباس بھی بتایا جا رہا ہے ان کا کہ لباس کیا ہوگا جو اس امتحان میں کامیاب ہو. یعنی سورہ درد کا مرکزی موضوع ہے امتحان، انسان ایک امتحان کے لیے پیدا کیا گیا، اور اس امتحان میں پھر انسانی صفیں جو بنتی ہیں اس پر بات کرتی ہے سورت. عالیہم ثیاب سندس، کپڑے سندس، سندس ایک باریک ریشم کو کہا جاتا ہے، عموماً دنیا میں ریشم حرام ہے مردوں پر، لیکن وہاں ان کے لیے پھر حلال. باریک ریشم خضرن سبز، جنتیوں کا اکثر لباس اسی قسم کا خضر. یہ سبز لباس اسلامی طور طریقے سے کوئی جائز ناجائز لباس نہیں تھا، اسلام کا پسندیدہ رنگوں میں سے سفید اور سبز ہیں، لیکن اب ایک مصیبت یہ بن گئی ہے جس کی وجہ سے ہمیں چھوڑنا پڑ رہا کہ یہ مبتدعین کا ایک شعار سا بن گیا، ان کی عادت سی بن گئی، خاص پہچان بن گئی، سبز پگڑی، سبز کرتا، سبز شلوار، سبز چادر، حتیٰ کہ بعض تو اس سے بھی آگے بڑھیں گے، سبز ٹوپی اور سبز کنگا، ہر چیز، جوتی. تو جب اس طرح سے ایک چیز اہل البدعہ والضلالہ یا اہل شرک کی علامت بن جائے، پھر بعض وقت اسے بچنا مجبوری ہو، جو شعار ہی ان کا بن گیا لباس، اور پھر ہمارے لیے چیز ناجائز سی ہو جاتی ہے. وگرنہ یہ شرید، یعنی ابتدان شرعی طور پر غلط نہیں تھا لباس، اب قسمت یہ خراب ہوئی کہ ان گمراہوں نے اسے اپنا لیا اور ہمارے لیے راستے بند ہو گئے. جس طرح کالا لباس ہے عموماً یہ ممنوع نہیں ہے، لیکن یہ اگر آپ محرم کے دنوں میں پہنیں گے تو شاید حرام تک چلا جائے گا، لیکن پھر اس وقت یہ ان خاص لوگوں کی علامت. محرم کے دن تھے، میں نے کالا سوٹ پہنا تھا ایک سال دو پہلے، پنجاب میں کسی اڈے میں کھڑا تھا، تو ایک بھیک مانگنے والی آئی، مجھ سے کہتے ہیں مومن، میں بھی مومن ہوں، کچھ دیں. مطلب یہ کہ میں بھی اسی فرقے کا ہوں اور آپ فرقے کی ہوں اور آپ بھی اسی. تو جس طرح وہاں پھر سیاہ لباس ان دنوں میں پہننا ہمارے لیے مناسب نہیں ہے، ان کی وجہ سے حکم بدل گیا. اسی طرح بھی یہ بھی ان لوگوں نے یعنی فی ذات ہی وہ حرام نہیں ہے یا مکروہ نہیں ہے، لیکن ایک خارجی چیز نے اسے ہمارے لیے مکروہ سا بنا دی. تو باریک ریشم ہوگا سبز، وہ استبرق، استبرق موٹے ریشم کو کہتے ہیں، ریشمی لباس، لباس میں اعلیٰ ترین لباس ہے ریشم، چمک بھی ہے، تھوڑی اکڑ بھی ہے اس میں، خوبصورتی بھی ہے، لگتا بھی اچھا اور بلا ہے. انسان کی طبیعت ہے کہ اچھا لباس ہو جہاں جوتیاں بھی ہوں، اچھی گھڑیاں بھی ہوں، اچھا یہ بھی ہو، اچھا وہ بھی ہو. آپ کو یاد رہے کہ لباس صرف کپڑے کا نام نہیں ہے، لباس میں جوتا بھی داخل ہے، گھڑی داخل ہے،
انگوٹھا داخل ہے، عورتوں کی بالیاں داخل ہیں، زیورات بھی اسی کے اندر ہیں، انگوٹھیاں جس طرح میں نے بتائی یہ داخل ہیں۔ تو اس لیے جہاں لباس ہیں کپڑوں کا، وہاں وحلوا اساور من فضہ، انہیں پہنائے جائیں گے کنگن، اساور من فضہ، چاندی کے، یعنی فقط چاندی دی نہیں جا رہی، پہنائی جا رہی ہے، پھر ایک عزت ہوتی ہے نا، اگلا بندہ اپنے ہاتھ سے خود پہنائے۔ دنیا میں مرد کنگن شنگن اس انداز سے نہیں پہن سکتے، وہاں انہیں پہنائے جائیں گے۔ وحلوا اساور من فضہ، چاندی کے کنگن انہیں پہنائے جائیں گے رب العالمین کی طرف سے۔ گویا کہ قرآن کی تب زیادہ سمجھ آتی ہے کہ جب آپ اپنی زندگی میں اسے اتارتے ہیں، یا اپنے ماحول کی طرف اس شیشے کو متوجہ کر کے جب آپ سمجھتے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ بیٹی کو دوپٹہ دیا جائے، اور ایک ہے کہ اسے پہنایا جائے، فرق ہے دونوں کی عزت میں۔ اسی طرح اس طرح سمجھیے کہ فراغت ہو رہی ہے وفاظ کرام کی، ایک یہ ہے کہ پگڑی رومال جو ہے وہ شاپر میں ڈال کر پکڑایا جائے کہیے نے، اور ایک یہ ہے کہ جی شیخ الحدیث صاحب یا فلاں مہمان خصوصی وہ خود پکڑے اور پگڑی باندھ کے عزت بخش۔ تو اس طرح کی بات ہے، وہ حلوا اساور من فضہ، یہ پہنائے جائیں گے زیورات چاندی کے۔ حلو یہ لفظ زیورات کو پہنانے وغیرہ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ پھر اگر لباس بہت اچھا ہے، کنگن شنگن، انگوٹھیاں وغیرہ وغیرہ ہیں، لیکن کھانے کے مسائل ہیں، اب سونا چاندی تو کھائی نہیں جا سکتی اور نہ ہی ریشم کا لباس کھایا جا سکتا، اس لیے وسقاہم ربہم شراباً طہورا، پینا بھی بڑا اعلیٰ ہے۔ وسقاہم ربہم، انہیں پلایا ان کے رب نے، پلائے گا انہیں ان کا رب، یہ ماضی اس لیے لایا تحقق وقوع، یعنی گویا کہ یہ کام ہو چکا ہے۔ یہ ہوتا ہے نا کہ کام جب ہونے والا ہو اور آپ اگلے کے ذہن میں یقین کو راسخ کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ یار یہ ہو، سمجھے یہ ہو گیا، یار یہ ہو چکا ہے، مقصد یہ اگرچہ وہ ہوا نہیں ہوگا، لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ہو چکا ہے، بس سمجھے ہو گیا ہے، اس کا مطلب یہ کہ اس نے ہونا ہر صورت، بس آپ بے فکر ہو جائے۔ اس لیے آخرت کے لیے اللہ رب العالمین بعض اوقات ماضی کے ٹینسز سیغے وغیرہ لاتے ہیں، وسقاہم، انہیں پلائے گا رب و منقرب شراباً طہورا، پاک شراب پینا اور شراب۔ یہ پلانا فرشتے ہیں جو پلا رہے ہیں انہیں، ولدان ہے خدمت میں مصروف، اور یہ بھی معنی داخل ہے کہ رب تعالیٰ خود پلائیں گے، کتنی عزت۔ آپ کسی کے مہمان بنے، اگلا بندہ خود اگر آپ کو پانی ڈال کے دے رہا ہے اور بہت بڑی شخصیت ہو، بندے کو شرمندگی ہونے لگتی ہے، اور اس کا تواضع جانتا اور سمجھتا ہے کہ یار یہ بندہ خود میری خدمت کر رہا تھا، اور یہ پہاڑ ہے، اتنا بڑا نام ہے، اتنی بڑی شخصیت ہے، اور میں کیا ہوں، میری یہ خدمت اس بندے نے کی۔ تو رب تعالیٰ جنتیوں کا اتنا خیال رکھیں گے، اور یہ وہی ہیں جن سے دنیا میں گناہ بھی ہوئے ہیں، اللہ ناراض بھی ہوا ہے، حق بھی نہیں پورے ادا ہوئے، اس لیے کہ اللہ فرمائیں گے نا وکان سعیکم مشکورا، یہ اس لیے نہیں ہے کہ بندہ بہت بڑا کمالی تھا، بلکہ یہ اللہ کا رحم زیادہ ہے، اس میں اس کی قدردانی بہت ہے، وکان سعیکم مشکورا۔
وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ انہیں پلائے گا ان کا رب شراباً طَهُورًا پاک شراب، دنیاوی شراب کی طرح ناپاک شراب نہیں ہوگی۔ پیچھے کہا نا عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّى وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنجَبِيلًا، انہیں شراب پلائی لائی جائے گی اس میں زنجبیل کا چشمہ ہوگا ملا ہوا سلسبیل کا ہوگا۔ یہاں شراباً طَهُورًا پاک شراب گندی چیزوں سے نہیں بنی ہوگی، ایک تو گندگیاں نہیں ہوگی اس اعتبار سے پاک، وہ شراب وہ پینا وہ پاک، اور ساتھ یہ ہے کہ وہ عیوب سے پاک ہے، اس شراب کو پینے سے بدن پر منفی اثر نہیں پڑتا۔ سر نہیں چکرائے گا، بخار نہیں، دماغ پر برا اثر نہیں پڑے گا، لہویات اور عبسیات بندہ نہیں بکے گا، بلکہ شراباً طہوراً پاک و شاف صاف اور شفاف شراب۔ ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا، پھر اللہ فرماتے ہیں کہ بے شک یہ تمہارے لیے بدلہ جنتیوں۔ یہ پھر اور بندے کی عزت ہوتی ہے، آپ کسی کے مہمان بنے اور اس نے بہت عزت دی آپ کو، اور ساتھ ساتھ کہہ رہا ہے کہ میں احسان نہیں کر رہا، آپ نے جو اعمال کیے ہیں جو اچھائیاں کی ہیں تو اس کا بدلہ ہے۔ ایک شرمندگی ہوتی ہے نا کہ یار بغیر کسی بدلے کے میں نے کچھ کیا نہیں ہے اتنا کر رہا، اس لیے فرمایا کہ تمہارے اپنے اعمال اس کا بدلہ ہے۔ ان ھذا کان لکم جزاء، اور کچھ یہ دنیا کی طرف بھی اشارہ کہ لوگو اچھے بن جاؤ یہ تمہیں بدلے میں لیں گے۔ کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا، اور تمہاری سعی تمہاری محنت تگو دو اس کی قدردانی کی گئی ہے، مشکورا۔ اللہ اکبر، اصل میں ایک سوال سے آیا نا کہ تو پھر نعمتیں ملی بندے کو اپنے بدلے ہی اپنے اعمال کے بدلے، تو اشارہ ہے کہ نہیں، یہ اصل میں اللہ کا احسان تھا کہ اس نے قدردانی کی ہے تمہارے محنت کی، تمہاری محنت اس کی قدردانی کی ہے رب تعالیٰ نے، ورنہ بات وہی جس طرح نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جنت میں کوئی بندہ اپنے اعمال کے بل بوتے نہیں جا سکتا۔ صحابہ نے کہا ولا انت یا رسول اللہ، نہیں آپ بھی نہیں اللہ کے رسول، کہاں ولا انا الا یتغمدنی اللہ من رحمت، جی میں بھی نہیں جا سکتا الا کہ رب تعالیٰ کی رحمت جو مجھے ڈھانپ لے پھر میں جا سکتا۔ یہ اصل میں قرآن نے اس کے لیے دو تین صیغے استعمال کیے ہیں، ایک مقام پر کہا بما کنتم تعملون، کہ جنت کا یہ داخلہ اور ان نعمتوں کا ملنا تمہارے اپنے اعمال ہیں، اور بعض مقام پر قرآن اور حدیث نے اعمال کو جنت کا ذریعہ اور وسیلہ نہیں کہا بلکہ اللہ کی رحمت کو کہا، تو اشکال کوئی نہیں ہے۔ قانون تو آپ کو یاد ہی ہے کہ جب بظاہر آیات احادیث آپس میں ٹکرا رہی ہوں، بظاہر ٹکراتی نہیں ہے، ہماری سوچ بتا رہی ہوتی ہے کہ شاید یہ ٹکرا رہی ہے آپس میں، سوچ چھوٹی ہے نا انسان کی، علم کم ہے، یہ ہوتا ہے عموماً۔ آپ دیکھ لیں جو ایک اچھا استاد ہو جو اگر کچھ پڑھائے تو جو چھوٹا شاگرد ہے جو شاگرد اس کے ذہن میں لگتا ہے کہ استاد جی کی وہ بات اور یہ بات ٹکرا رہی ہے آپس میں، لیکن جب اگر وہ سوال کرے اور وضاحت کر دے پھر یہی سر ہلا رہا ہوتا ہے کہ جی ٹھیک سمجھ آ گئی۔ بیا ہی نہیں، اللہ رب العالمین کی باتیں بہت گہری ہے، وہی پہلی بات ہے کہ قرآن یہ بچوں کی کتاب تھوڑی ہے تو بڑوں کی ہے، کہ بچے صرف ناظرہ پڑھیں
اور ہم انہیں بھی پڑھائیں اور خود اس سے غافل رہیں. یہ باتیں تو بچوں کے سمجھنے کی ہے ہی نہیں, تو بہت ہائی لیول کی ہیں اور بڑے دماغ چاہیے. اب ایک ہی لفظ سے دس دس معنی بچے کہاں نکال سکتے, اتنے عمیق اور دقیق. حتیٰ کہ بعض اوقات تو بچے نے وہ چیز دیکھی نہیں ہوتی, سنی نہیں ہوتی, وہ کیا سمجھے گا. بچوں کی کتاب نہیں ہے قرآن, بس یہ یاد رکھیں. ہمارا ظلم کہ ہم نے قرآن کو بچوں کی کتاب بنا دی. تو یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات ٹکراؤ لگتا ہے لیکن ہمارا ٹکراؤ ہوتا نہیں ہے. تو جب یہ ٹکراؤ لگے تو اکثر وہاں جو مخرج ہے اور نکلنے کا راستہ اور صحیح موقف یہ درمیان میں ہی ہوتا ہے. جب دونوں طرف دلائل پائے جائیں کسی موضوع میں نا, تو آپ بس آٹومیٹک یہ فیصلہ کر لیا کریں کہ یہاں کوئی تیسری راہ ہے درمیان میں. تو وہاں جو اللہ نے کہا ہے کہ جی نعمت جنت کا داخلہ اعمال کے بل بوتے ہیں, وہ بھی ٹھیک, اور جہاں کہا ہے اللہ کی رحمت وہ بھی ٹھیک. وجہ یہ ہے کہ بندہ جب اعمال اس کی زندگی میں آئیں گے اور یہ کرے گا تو اللہ راضی ہوں گے, اللہ راضی ہوں گے تو اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی. تو اب اگر یہ کہا گیا کہ اعمال جنت لے کے جا رہے ہیں, وہ بات بھی ٹھیک ہے کہ اعمال رحمت کا سبب ہے, اور جہاں کہا کہ رحمت لے کے جائے گی جنت, تو رحمت وہ واقعی جنت میں رحمت کے بغیر داخلہ نہیں ہے انسان کا. یعنی دونوں چیزیں لازم اور ملزوم ہوگی, رحمت آتی ہے اعمال سے اللہ کے اور اعمال موجب ہیں رحمت کے, تو دونوں باتیں اپنی جگہ مسلم. بالکل, ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا. بالکل, ایک طرف سعی کہہ دی انسان کی محنت, اور ساتھ اللہ نے اپنا حوالہ بھی دیا کہ اس کی قدردانی کی ہے رب تعالیٰ نے, مشکورا. اور اگر اللہ رب العالمین کی قدردان ہستی نہ اور قدر نہ کرے, اعمال کی رحمت نہ ہو, تو تب بھی نہیں معاملہ. دونوں, وکان سعیکم مشکورا. جی, یہ شکر کا لفظ بعض الفاظ عربی میں ایسے ہوتے ہیں کہ جب بندے کے لیے استعمال ہو اس کا ایک معنی ہوگا, اور وہی لفظ جب اللہ کے لیے استعمال ہو دوسرا معنی ہوگا. ان الفاظ میں سے کہ لفظ شکر ہے, جب آپ بندے کے لیے شکر کا لفظ استعمال کرتے ہیں اس کا معنی پھر شکریہ ادا کرنا ہوتا ہے, اور جب آپ اللہ کے لیے استعمال کرتے ہیں تو اللہ کے حق میں پھر اس کا معنی قدردانی ہے. بندہ جب اس کے لیے شکرہ کا لفظ ہو تو بندے نے شکر کیا, شکریہ ادا کیا, یہ معنی ہوگا. اور جب شکر اللہ ہو تو پھر اللہ نے قدردانی کی, اللہ نے خیال رکھا, پھر یہ معنی کیا تھا. اصل میں نا یہ لفظ عربی بڑی عجیب زبان ہے, اس میں لفظی رشتہ داریاں بہت مضبوط ہوتی ہیں. شکرت الدابۃ کہا جاتا ہے نا کہ جب جانور اچھی طرح کھا پی لے اور حتیٰ کہ اس کا یہ پیٹ باہر کو نکلنے لگے, ہڈیاں اس کی چھپنے لگے, پسلیاں اس کی, تو شکرت الدابۃ کہتے ہیں کہ جی جانور نے بہت کھا لیا. یعنی اس میں سیر ہونے کا معنی ہے, بھرنے کا معنی ہے. تو یہ لفظ شکر اگر بندے کے لیے بھی آئے, بندے میں یہ صفت پیدا ہو, تو لازیدنکم, نعمت جو ہے بڑی پھیل جاتی ہے, زیادہ ہو جاتی. اور اللہ کے لیے جب شکرک آیا تو واقعی رب تعالیٰ قدر بہت کرتے ہیں انسان کے اعمال کی. حدیث بتاتی ہے نا مسلم نسائی وغیرہ کی, بندہ چھوٹا سا صدقہ وغیرہ وغیرہ کریں, اللہ رب العالمین دائیں ہاتھ میں اسے لیتے ہیں اور پھر اس کو بڑھاتے رہتے ہیں. یہ قدردانی ہے رب تعالیٰ کی نا. کما یربی احدکم فلو, حدیث کے الفاظ, جس طرح کہ تم میں سے کوئی ایک لاڈ پیار سے کوئی گھوڑے کا بچہ پالتا ہے. یہ گھوڑے کا بچہ اس لیے کہا کہ عرب جنگجو لوگ تھے, ان کا واسطہ تھا بہت زیادہ گھوڑوں سے. ہر چیز کا بچہ, بے شک آپ گدھے کا بچہ دیکھ لیں, جب چھوٹا ہو بڑا پیارا ہوتا ہے. اور گھوڑا جو ہو ان کی طبیعت تھی, ان کی ضرورت تھی, اور ہو بھی بچہ
تو بڑی محبت اور شفقت ہوتی ہے لوگوں کی، اس لیے گھوڑے کی مثال دی کیونکہ عرب سمجھتے زیادہ تھے اسے. جس طرح کہ تم میں سے کوئی ایک اپنے گھوڑے کی تربیت کرتا ہے اور پھر یہ اعمال اللہ رب العالمین اسی طرح اس کی تربیت کرتے ہیں حتیٰ کہ پہاڑوں کی مانند ہو جائیں گے، اتنا رب تعالیٰ بڑھا دے گا ان اعمال کو. پھر یہ بھی اللہ کی شکر قدردانی ہے نا کہ قانون یہ ہے من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہا. قرآن نے بھی کہا، صحیح مسلم کی حدیث بھی اسے واضح کرتی ہے کہ بندہ ایک نیکی کریں اللہ کم از کم 10 لکھتے ہیں، اللہ کے کھاتے وہ 10 لکھی جاتی ہے، اور اگر اخلاص وغیرہ وغیرہ زیادہ ہو تو 200 اور کئی 100 اور سینکڑوں ہزاروں لکھ لی جاتی. جتنا اخلاص ہوگا، جتنی محنت ہوگی، نیکی عمدہ ہوگی، اسی قدر پھر زیادہ لکھی جائے گی. اور اگر برائی کرے، جس کے الفاظ ہے کہ برائی کا سوچے نہ کرے، اللہ تعالیٰ اگر سوچ کر اس نے چھوڑ دیا تو ایک نیکی لکھیں گے اس کے لیے، جسے بتاتی ہیں. اور اگر کر دیے گناہ، وہ برائی کر دیا ہے، گناہ کر دیا ہے، تو صرف ایک گناہ ہی لکھا جاتا ہے، 10 نہیں لکھا جاتا. اب یہاں بھی 10 ہونے چاہیے تھے نا، اگر وہاں 10 تو یہاں بھی 10، یا اگر یہاں ایک ہے وہاں بھی ایک ہو. نہیں، یہاں اللہ نے پیمانہ ہی اپنا بدلا دیا، یہی اللہ کا رحم ہے نا، یہی اللہ وکان سعیکم مشکورہ والی بات ہے، قدردانی ہے رب تعالیٰ کہ کرے گا تو یہ ایک لکھی جائے گی بس برائی، 10 10 نہیں. وکان سعیکم مشکورہ. اس کے بعد پھر رب العالمین جو قرآن کا تذکرہ کریں گے، وجہ وہی ہے کہ آخرت اور قرآن یہاں بھی جمع. اور کچھ میں نے بتایا تھا، ایک سورج جو دوسری صورت کے بعد آتی ہے، آپس میں بہن بھائی کا رشتہ ہی ہوتا ہے. تو جو موضوعات وہاں بہت سارے یہاں بھی ہیں، ان میں سے جہاں آخرت وہاں بھی، یہاں بھی، قرآن وہاں بھی، یہاں بھی. انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیل. تو وکان سعیکم مشکورا، تمہاری محنت اس کی قدردانی کی جائے گی، خیال رکھا جائے گا، تھوڑا کچھ کرو. فسددوا وقاربوا کے تحت رب تعالیٰ بہت کچھ لکھ دے گا. بہانے چاہیے رب تعالیٰ کو انسان کی بخشش اور کامیابی کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا. اور جب آپ وہاں دیکھیں تو آپ دیکھیں گے نعمتیں، وَمُلْكًا كَبِيرًا اور بہت بڑی بادشاہت. عَالِيَهُمْ ثِيَابُ سُنْدُسٍ کے اوپر ہوں گے کپڑے، ہوں گے ریش باریک ریشم کے، خضرن سبز، واستبرق اور موٹا ریشم بھی ہوگا، وحلوا وساور من فضہ اور وہ پہنائے جائیں گے کنگن، من فضۃ چاندی کے، وسقاهم ربهم شرابا طہورا اور پلائے گا انہیں ان کا رب شراب پاکیزہ، ان ھذا کان لکم جزاء بے شک یہ تمہارے لیے بدلہ ہے، یہ بدلے اللہ نے تمہارے لیے تیار کی. وکان سعیکم مشکورا اور ہے تمہاری محنت قابل قدر، قدر کی گئی، قدر دی گئی، قدردانی کی گئی، محنت ہوگی، رب تعالیٰ اس کی قدردانی کریں گے، وہ ضائع نہیں جائے گی. دنیا میں بندہ بڑا کچھ کر لیتا ہے بعض اوقات دوسروں کے لیے، اور وہی سب سے پہلے تکلیف دیتے ہیں، بھول جاتے ہیں. بھولنا کیا بلکہ الٹا گلے پڑ جاتی ہے چیز. وکان سعیکم مشکورا، تمہاری محنت اس کی قدردانی کی جائے گی، اللہ بڑھائیں گے، کوئی نیکی ضائع نہیں جائے گی، کوئی اس کا رزلٹ یا بدلہ کم نہیں ملے گا، زیادہ ملے گا، دائمی ملے گا. وکان سعیکم مشکورا. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم.
قل قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. يا الله.